अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुल्फ़िकार खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बात से बात। साबिक आर्मी चीफ और सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी केस गुज़िश्ता कई रोज से मौज़ूए बहस बना हुआ है, मगर इस दौरान कई अहम वाक़यात हैं जो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। और आज कराची में भी एक ऐसा ही वाक़या पेश आया जिसमें CID कराची इंचार्ज SP चौधरी असलम साहब को एक खुदकुश धमाके में शहीद कर दिया गया और तहरीक तालिबान ने इसकी जिम्मेदारी भी कबूल कर ली है। इनकी सिंध पुलिस के अफसर की हैसियत से मुल्क के लिए खिदमात को कोई भी दर्द दिल रखने वाला पाकिस्तानी फरामोश नहीं कर सकता। आज हम पहले चौधरी असलम साहब के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से परवेज मलिक साहब, MQM की तरफ से हमें ज्वाइन करेंगे रशीद गोडेल साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारा राब्ता रहेगा फवाद चौधरी साहब से, और मारूफ तजिया नगार नुसरत जावेद साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। गुफ्तगू का आगाज़ करूंगी, मैं जाना चाहूंगी कराची। अपने ब्यूरो चीफ असलम साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पर जो है वो बात करते हैं। असलम साहब, क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी, आपकी आवाज आ रही है। जी असलम साहब, ये बताइए कि ये जो बात हो रही है कि तीन दिन पहले इनका जो बॉम्ब प्रूफ व्हीकल था उसे विड्रॉ कर लिया गया था, उसके हवाले से आपके पास ताज़ा तरीन तफसीलात क्या हैं? देखिए, चौधरी असलम के हवाले से जिस तरह उन्हें खतरात थे और जितने सिक्योरिटी थ्रेट उनको थे, मेरा ख्याल है किसी और अफसर को नहीं रहे हैं। और जब उन्हें शबीर मोहम्मद से सवाल किया गया कि जिस तरह का ये धमाका हुआ और जिस तरह चौधरी असलम की गाड़ी तबाह हुई है, तो ये कहा जा रहा है कि ये गाड़ी बम प्रूफ नहीं थी जो उससे पहले चौधरी असलम को उस वक्त दी गई थी जब उनके घर पर एक जो है वो हौलनाक धमाका किया गया था। शर्जील इनाम मेमन का मौक़िफ़ ये कि ये गाड़ी बम प्रूफ थी, लेकिन चौधरी असलम के करीबी ज़रा ये कहते हैं कि 3 दिन पहले गाड़ी तब्दील हुई थी, उनको दूसरी गाड़ी। शर्जील साहब कलामी माफ, शर्जील साहब का यही कहना है कि ये जो गाड़ी जिसमें आज वो सफर कर रहे थे ये बाकायदा एक बम प्रूफ गाड़ी थी, ये उनका कहना था। जी, ये उनका कहना है कि बम प्रूफ गाड़ी थी, लेकिन जिस तरह ये गाड़ी बम धमाके में जिस तरह हम देख रहे हैं कि इसके परखचे उड़ रहे हैं, तो उससे लगता नहीं है कि ये गाड़ी बम प्रूफ थी, या फिर जो बारूद से भरी गाड़ी उनके बिल्कुल जिस तरह आगे टकराई है, या तो फिर अगर शर्जील इनाम मेमन का मौक़िफ़ दुरुस्त है तो ये यकीनी तौर पर बारूद से भरी गाड़ी जिस तरह टकराई है उसने इस बम प्रूफ गाड़ी को भी नहीं बख्शा और उसके जो है वो परखचे उड़ा दिए, जिसमें चौधरी असलम शहीद हो गए अपने साथियों समेत। इससे एक अंदाजा देखिए, कराची में टारगेट ऑपरेशन भी जारी है, लेकिन अगर उनको गाड़ी बम प्रूफ भी दी गई तो इसमें अगर बारूद से भरी गाड़ी शहर में आती है, और चौधरी असलम जो वो अक्सर कहा करते थे कि दहशतगर्द मुसलसल कराची पुलिस के एहलकारों को निशाना बना रहे हैं, वो यहाँ पहुंच रहे हैं और बारूद से भरी गाड़ियां कई हमने पकड़ी भी हैं, लेकिन इसके बावजूद गाड़ियां शहर में आ जाती हैं। और इसी तरह की गाड़ी ने अभी चूंकि ये कहा जा रहा है कि बारूद से भरी गाड़ी है, खुदकुश धमाके के बारे में भी कहा जा रहा है, तहकीकात अभी हो रही है, एक खुदकुश क्या सर मिलने की भी बातें की जा रही है, तहकीकात अभी की जा रही है, लेकिन अभी सामने आने में कुछ वक्त लगेगा। अच्छा असलम साहब, असलम आपकी आखिरी जो गुफ्तगू हुई थी इनसे, क्या आपकी गुफ्तगू आखिरी इनसे क्या बातचीत हुई थी असलम साहब से? 2 रोज पहले एक खुसूसी कुछ दोस्तों को उन्होंने बुलवाया था अपने पास अपने दफ्तर में, वहाँ वो मुख्तलिफ चीजों पर जो कराची पुलिस की एक कार्रवाइयां हैं, या जिस तरह हम देखते हैं कि 2 वर्षों में या गुज़िश्ता पर जिस तरह तेजी आई है टारगेट ऑपरेशन के बावजूद शहर में पुलिस अफसरान को बिलखुसूस निशाना बनाया जा रहा है, उस हवाले से कुछ उनसे एक गुफ्तगू रही। तो उनका कहना यह था कि अफसरान भी जो पुलिस के आला अफसरान है वो भी उनसे ये कह रहे हैं कि पुलिस एहलकारों को चुन कर निशाना बनाया जा रहा है। वो ये कहते थे मुझ पर भी दबाव है कि मैं भी दफ्तर में ना बैठा रहा हूं, और लेकिन मैं उनका कहना यह था कि मैं मुसलसल दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहा हूं और मैं दफ्तर में नहीं बैठूंगा, मैं इनके खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयां करूंगा। ये परसों हमारी बात हुई और आज सुबह जो है वो उन्होंने एक कार्रवाई की जिसके अंदर कालादम तंजीम के 3 दहशतगर्द जो है वो मारे गए, और उसके 12 घंटे के बाद ये वाकया हुआ जिसमें चौधरी असलम शहीद हुए। तो इससे एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि जो वो बात कर रहे थे कि मैं एक दोबारा कार्रवाइयों में तेजी लेके आऊंगा और दोबारा एक चौधरी असलम जिसके लिए मशहूर थे कालादम तंजीमों के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए, और खासी जिसे कहते हैं कि तेजी के साथ इस वक्त जो कराची पुलिस में उनका एक नाम था कि वो बहुत ज्यादा कार्रवाई करते हैं कालादम तंजीमों के खिलाफ, एक वसी उन्हें तजुर्बा है जो उन्होंने कार्रवाई करके। अच्छा मुझे ये बताइए कि इससे जो आप ये बात कर रहे हैं कि शिद्दत एक आनी थी ऑपरेशन में, कालादम तंजीमों के खिलाफ जो ऑपरेशन में एक शिद्दत आ रही थी, जो इस पे ये जो इस वक्त फोकस कर रहे थे, आज सुबह भी हमने देखा उन्होंने यही बात हुई कि 3 दहशतगर्द उन्होंने जो है उन्होंने जो है अपना निशाना बनाया, उसके बाद क्या इससे मोरल डाउन हो रहा है या क्या इसमें जो है वो कमी आएगी पुलिस फोर्स के जो एक्शन है, टारगेटेड एक्शन है इन दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ?
اگر ہماری بات کریں ہم پولیس اہلکاروں میں مورال، تو وہ اس وقت ڈاؤن ہوا تھا جب آؤٹ آف ٹرن پروموشن جب عبدین افسران کو ملی تھی، اور وہ جو خلاف ضابطہ ترقیاں جو قرار دے کر کے انہیں ڈیموٹ کیا گیا تھا، اور چودھری اسلم بھی جو ایس ایس پی تھے وہ ڈی ایس پی ہو گئے تھے، اور ان سمیت ایسے کئی افسران ہیں جو ایس ایس پی کے عہدے پر تھے اور وہ انسپیکٹر اور ڈی ایس پی کے عہدے پر آ گئے، تو وہ مورال تو وہاں پر بھی ڈاؤن ہو گیا تھا ان پولیس افسران کا۔ اور اگر ہم دیکھیں تو جو سی آئی ڈی کے جو 4 مختلف جو ہے وہ ونگ کام کر رہے ہیں، اس میں سے چودھری اسلم کا ونگ ایسا تھا جو کسی حد تک فعال نظر آتا تھا، اس کے علاوہ جو ہے راجہ عمر خطاب وہ کسی حد تک کچھ فعال نظر آتے تھے، لیکن دیگر افسران کو ہم نے دیکھا کہ وہ ڈی مورلائز ہوئے، چاہے وہ فیاض خان ہو چاہے مظہر مشوانی۔ تو یہ اس طرح کی کارروائی سے یقینی طور پر مورال ڈاؤن ہوگا۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ رشید گوڈیل صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا۔ رشید صاحب، یہ کہا جا رہا ہے شرجیل میمن صاحب کی طرف سے کہ ان کی گاڑی جو ہے وہ بام پروف تھی، کیا سرائیاں نہ کی جائیں، کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیے، چودھری اسلم صاحب کی شہادت جو ہے پاکستان کا نقصان ہے۔ وہ شہادت سے کراچی پولیس نہیں، پاکستان کی پولیس جو ہے ایک انتہائی بہادر اور نڈر جرنل آفیسر سے محروم ہو گئی نا۔ یہ بڑی جرات مندانہ مقابلہ کرتے تھے جرائم پیشہ عناصر کا، دہشت گرد تنظیموں کا، تو یہ بھی لمحہ فکر ہے کہ اتنا بڑا بارود کا مواد اس راستے میں کیسے پہنچا، اس شہر میں کیسے پہنچا، تو اس بارے میں بھی انکوائری کرنی چاہیے اور اس بارے میں بھی معلومات کرنی چاہیے کہ شہر کے اندر اتنا بارودی مواد کن کن راستوں سے، کن کن پناہ گاہوں سے نکل کے شہر کے وسط میں آ رہا ہے۔ تو یہ بھی بڑا لمحہ فکری ہے کہ وہ مواد، لیکن جی بالکل رشید صاحب، یہ تو واقعی بہت لمحہ فکریہ ہے اور واقعی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کس طرح یہ جو ہے یہ مواد جو ہے وہ شہر کی پریمیسز میں انٹر ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ان کو کتنی دفعہ جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا تھا، اسی ایریا میں انہیں ایک دفعہ رمضان میں بھی جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا تھا، اس کے باوجود ان کی جو ہے وہ سیکیورٹی، اس طرح جو ان کا ویکل تھا وہ وڈرا کر لیا گیا، ان کو پراپر سیکیورٹی نہیں دی گئی، کیا کہیں گے اس پہ؟ لیکن اس بارے میں تو سندھ گورنمنٹ جواب دہ ہے نا کہ اگر وہ اتنا جرات مند آفیسر تھے اور انہوں نے باقاعدہ بڑے مقابلے کیے ہیں، بڑے دہشت گردوں کو پکڑا بھی ہے، کیفر کردار تک بھی پہنچایا ہے، تو اس کی سیکورٹی اگر ہٹائی گئی تھی جیسے آپ بتا رہی ہیں، ان کی سیکورٹی سندھ گورنمنٹ جواب دے کہ وہ سیکورٹی ان کو کیوں نہیں پرووائڈ کی گئی، کیونکہ یہ گینگ وار کے خلاف بڑا کھل کے کام کرتے تھے، کرپشن تنظیموں کے خلاف کھل کے کام کرتے تھے، کرائم کرنے والوں کے خلاف کھل کے کام کرتے تھے، اور ماشاءاللہ انہوں نے بڑی اچیومنٹ کی تھی۔ ٹھیک ہے، اس وقت ہمیں فواد چودھری صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے، جواب ان سے بھی لیتے ہیں۔ فواد صاحب، یہ آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ایک اتنا نڈر آفیسر، اتنا ہائی پروفائل ٹارگٹس انہوں نے اچیو کیا ہے، ہٹ لسٹ پہ تھے طالبان کی، ان کی جو ویکل ہے، جو بام پروف ویکل ہے، وہ کیوں وڈرا کر لیا گیا؟ کیوں نہیں ان کے پاس پراپر سیکیورٹی تھی؟ 3 دن پہلے ان کا ویکل، وہ تو سپریم کورٹ کے آرڈر پہ افتخار چودھری صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا کیس چلا تھا جس میں ان کو ڈیموٹ بھی کیا تھا اور تمام جو پرکس ہیں وہ بھی واپس لینے کا کیا تھا افتخار چودھری صاحب نے، اور حکومت نے تو ان کو پوری سیکورٹی دی ہوئی تھی، ابھی بھی جو ہے وہ بلٹ پروف تھی۔ اصل میں تو مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ یہ تو انسیڈنٹ جو ہے اس طرح کے، ہماری انسینسٹیوٹی ڈیولپ ہو گئی ہے ٹورڈز سول وار میں، ہم کنفیوز ہیں، سمجھ نہیں آتی، ایک آدمی کوئی بات کر رہا ہوتا ہے دوسرا کوئی بھی، سیدھی بات ہے روزانہ یہاں پر طالبان جو ہے وہ آ رہے ہیں، یہاں پہ ہمارے آفیسرز کو شہید کیا جا رہا ہے، ہمارے لوگوں کو جو ہے یہاں شہید کیا جا رہا ہے، جہاں سے وہ نکل رہے ہیں وہاں نہ کوئی آپریشن کرنے دے رہا ہے، ڈرون حملوں کے خلاف جو ہے وہ چیخیں ماری جا رہی ہیں، عجیب و غریب لوگ ہیں، ہم کنفیوز کو پوری قوم کو کیا ہوا ہے، نہ لیڈرشپ جو ہے، جو کچھ ہمارے لیڈرز ہیں جو ڈر کے ہمارے بات نہیں کر رہے، باقی جو ہیں وہ ویسی آئیڈیالوجیکلی کنفیوز ہیں۔ بالکل، کچھ ہمارے لیڈرز ہیں جو ڈر کے ہمارے بات نہیں کر رہے، کنفیوژن ان دس گورنمنٹ، اس پر بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دی بریک، آپ دیکھ رہے ہیں بات سے بات، ہمارے ساتھ اس وقت پرویز ملک صاحب موجود ہیں۔ پرویز صاحب، بات ہو رہی ہے حکومت میں کنفیوژن کی، فواد چودھری صاحب نے اس کی بات کی، اب ہم یہ دیکھتے ہیں کنفیوژن تو واقعی نظر آ رہی ہے، ہم بات کرتے ہیں کہ ہم نے پیشکش کی ہے مذاکرات کی طالبان کو، وہ آگے سے ہماری آفر جو ہے مسترد کر دیتے ہیں، آئے دن ہمارے فوجی جوان، ہمارے پولیس اہلکاروں کی شہادتیں ہم دیکھ رہے ہیں، تو آج جو ہے وسیم اختر صاحب نے بھی کہا متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے کہ کب تک یہ جو ہے ڈائیلاگ کا یہ چلتا رہے گا، ہمیں اگلا سٹیپ جو ہے وہ دیکھنا پڑے گا کہ اگلا سٹیپ کیا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کب تک ہم ڈائیلاگ کی بات کرتے رہیں گے اور جب دوسری سائڈ نظر ہی نہیں آ رہی، سیریس ہی نہیں ہے، وہ آپ نے مسترد کر دیا انہوں نے آپ کی آفر کو۔ جی ماریا، مجھے ایک سیکنڈ دیجئے، میں آئی وانٹ ٹو کنڈیم کہ جو آج کا واقعہ ہے وہ اپنی پارٹی کی طرف سے
یہ ایک نہایت جرت والا آفیسر تھا اور بہت ہائی پروفائل آفیسر تھا، اور اس کی میں سمجھتا ہوں سیکورٹی تھریٹ لیول بھی ان کے بہت ہائی تھے. تو ہم بہت بڑا افسوس ہوا ہے میں سمجھتا ہوں. اور دیکھیے کس لیول سے کنڈیمنیشنز آئی ہیں، پرائم منسٹر صاحب نے کی ہے، چیف منسٹر صاحب نے کی ہیں، آل نیشنل لیڈرز نے کی ہے. دس شوز کہ اس بندے کی کچھ کیا ویلیو تھی، ویلیو کیا تھی. دیٹس اے گڈ سائن کہ جی لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں ایک اچھا کام کرنے میں. میں ایک کلیریفیکیشن کر دوں، میں نے وہ سنی پریس کانفرنس جو شرجیل میمن نے کہا. انہوں نے کہا کہ گاڑی واز کیپیبل آف ریزسٹنگ ایکسپلوسیو اپ ٹو 8 to 9 kgs اور 30 mm کی گولی سے بلٹ سے پروف تھی. سو اٹ واز اے لائٹ آرمرڈ وہیکل. فور آئی تھنک فار بلٹ. تو میں آئی وانٹڈ ٹو سیٹ اٹ رائٹ. اب آپ نے کہا 3 دن پہلے اس کو چینج کیا گیا، تو وہ آئی ایم شیور کہ ان کے لیول کی جو تھریٹ لیول ہے اس کے مطابق کوئی نہ کوئی ایس او پی ہوگا، ایس او پی ہوگا. سو دیٹ مسٹ بی انکوائرڈ کہ یہ لیپس کس طرف سے ہوا، یا یہ انسان ہی اتنا جرت والا تھا کہ ہی نیور مائنڈڈ کہ جی جون سی گاڑی ہے اس میں. بہرحال ایشو جو آپ نے میجر ایشو کہا، دس از ویری سیڈ کہ جی یہ واقعات ہو رہے ہیں اور بار بار ہو رہے ہیں. مگر آپ دیکھیں اس کے خلاف بھی کاؤنٹر ٹیررزم کی ایفرٹس بھی بلڈ اپ ہو رہی ہیں. کراچی میں آپ کے سامنے ہزاروں کی تعدادوں میں لوگوں کو پرویز ملک صاحب، ڈو یو بلیو کہ ابھی بھی وی ول اسٹک ود ڈائیلاگ از دی وے فارورڈ؟ دیکھیں ایک تو ڈائیلاگ پہ ایک کنسنسس تھا. آپ نے عمران خان صاحب کو بھی ابھی سنا 2 دن پہلے، انہوں نے پھر اس کو انڈورس کیا. سو ایک کنسنسس تھا جس میں انٹیلیجنس ایجنسی. لیکن اب تو آپ کی جو حامی جماعتیں ہیں، متحدہ قومی موومنٹ ہو گئی، پاکستان پیپلز پارٹی ہو رہی ہے، ادھر سے بھی آوازیں آ رہی ہیں کہ بہت ٹائم ہو گیا، اگلا سٹیپ دیکھنا چاہیے. میں کہہ رہا ہوں کہ آئی ایم شیور دونوں چیزیں سائڈ بائی سائڈ، ڈائیلاگ اینڈ ڈیٹررنس ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، اور کراچی میں اس کا ایکشن ہوا. آپ دیکھیے ہر جگہ کچھ نہ کوئی ریکوری. نصرت جاوید صاحب، جی نصرت جاوید ہمارے ساتھ لائن پہ ہیں. نصرت صاحب یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جب ہم بات کرتے ہیں طالبان کے ساتھ ڈائیلاگ کی، تو ابھی جس طرح پرویز ملک صاحب نے یہ کہا کہ ڈائیلاگ اور ڈیٹررنس ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، کیا ڈائیلاگ واقعی ہی اس مسئلے کا حل ہے؟ اس وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ ڈائیلاگ سے بات حل ہو جائے گی؟ جتنی سیاسی پارٹیز جنہوں نے اپنی سپورٹ دی تھی ڈائیلاگ پروسیس کو، وہ ان میں سے کئی پارٹیز پیچھے ہوتی جا رہی ہیں. نہیں، سوال یہ ہے کہ یہ حکومت ہو یا گزشتہ حکومت ہو، جب بھی نام نہاد آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہیں تو ان کے آخر میں تو جب بھی ریزولوشن آتا ہے تو وہ تو بات ہی ڈائیلاگ کی کرتا ہے. اب آپ جب کل جماعتی کانفرنس میں بیٹھ کے وہاں پہ نام نہاد ایک متفقہ ریزولوشن لے آتے ہیں تو آپ خود قوم کو جو ہے وہ کنفیوز کر رہے ہیں. بنیادی طور پر یہ ٹائم ہے کہ پلیز لیٹس بی بریو انف اور بڑی جرت کے ساتھ یہ بات مان لیں کہ ہماری ریاست کے اندر اب وہ ول ہی نہیں رہی ہے کہ ہمیں اپنی اتھارٹی کو، اپنی رٹ کو اسٹیبلش کرنا ہے. جب تک ہائیسٹ یعنی کہ سطح پر یہ فیصلہ نہیں ہوگا. مجھے یہ بتائیے کہ کیا اوباما کو جب یہ اطلاع ملی کہ اسامہ پاکستان کے ایک شہر ایبٹ آباد میں وہاں ہے، تو اس نے کون سی آل پارٹیز کانفرنس بلائی؟ جب آپ کا مطلب ہے دس از دا ٹائم فار ایکشن ناٹ ورڈز. ہمیں اب اپنے ایکشن سے یہ پروف کرنا ہوگا کہ ہم ریڈی ہیں. یہ ہے کہ آپ حکومتیں بھی منتخب ہی اسی لیے کرتی ہیں کہ دے شوڈ ٹیک ڈیسیشن. وہ یہ نہیں کرتی ہیں کہ پورے محلے کو بلا کے کہتی ہیں کہ بتائیں کیا کریں، اور جب پورے محلے کو بلاتے ہیں تو پورا محلہ مل کے یہ کہتا ہے نام نہاد کل جماعت کانفرنس کہ جی ان سے ڈائیلاگ کریں. وہ کہتے ہیں جی دیکھیں قوم کا. نصرت صاحب ہمیں ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. نصرت صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ریاست میں ول ہی نہیں ہے کہ آگے کچھ کیا جائے، کوئی آپریشن کی، اگر ہم جو بھی اس مسئلے کی سلوشن کی طرف جا سکیں، ایکشنز آر اسٹرانگر دین ورڈز. یہ کہنا ہے نصرت صاحب کا. ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. آپ دیکھ رہے ہیں بات سے بات. پرویز ملک صاحب بہت بڑا جو ہے وہ الزام لگا گئے نصرت صاحب. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ریاست میں ول ہی نہیں ہے کچھ اس کا سلوشن ڈھونڈنے کی. اور اس کے بعد جو ہے ہم جواب لیں گے. رشید صاحب کی جانب بھی جاؤں گی. اس کا جواب پہلے آپ سے لینا چاہ رہی ہوں. نصرت جاوید صاحب میرے دوست بھی ہیں اور بڑے لاٹ آف ریگارڈس فار ہم. دیکھیں یہ ایک بہت میسو ایشو ہے. اٹس ناٹ اے اسمال ایشو. یہ ابھی پہلے بھی میرے بھائی نے کہا کہ جی ہم کو بزدل ہو گئے ہیں یا کوئی اس قسم کنفیوزڈ ہیں. کنفیوژن والی بات نہیں ہے. یہ کئی سالوں کا ملبہ ہے. کئی سالوں کی یہ جو ٹیررزم چل رہی ہے. ایک تو میں یہ کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ یہ تو نہیں ہے کہ اسٹیٹس کو ہوا ہے وی آر اونلی بلیونگ آن نیگوسیشنز. نو،
वो हमारी ऑल्टरनेट जो अरेंजमेंट्स हैं, जो फोर्सेस हैं, वो इसको कर रहे हैं। और आपके सामने आप देखें कि कितनी ज़्यादा आजकल मीटिंग्स बिटवीन दी सिविल एंड मिलिट्री हो रही हैं, ये चीज़ें वर्कआउट हो रही हैं, इनको देखा जाएगा। अब अगर खुदा न खास्ता हम ऐसा भी नहीं करना चाहते कि विदाउट एनी प्लानिंग प्रॉपर स्ट्रेटजी के आप इसको इसमें झुलस जाएं। यू नीड टू प्रिपेयर योरसेल्फ। बट डू यू बिलीव कि अब ऑपरेशन का या टाइम आ गया है? आई थिंक थ्रेशोल्ड आ चुका है, मतलब बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, टारगेटेड नुकसान हो रहा है और बड़े इंस्टीट्यूशनल नुकसान हो रहा है। आई थिंक दिस इज द टाइम कि कौम की जो विल है उसके साथ वी नीड टू पुश फास्टर। रशीद गोड की जानिब जाऊंगी। रशीद साहब, नुसरत साहब ने कहा जी रियासत में विल नहीं है, आपकी पार्टी से भी जिसने एपीसी को सपोर्ट भी किया था, आज आपकी तरफ से भी जो है वो आवाज़ यही आ रही है कि कितनी देर तक ये जो है ये चलेगा, कितनी देर तक हम ये शहादतें जो हैं वो देखते रहेंगे। क्या अब आप समझते हैं कि टाइम आ गया है कि अब डायलॉग की ऑप्शन जो है वो एग्जॉस्ट हो चुकी है एंड वी मस्ट मूव फॉरवर्ड? देखिए, हमारी पार्टी की तरफ से तो हमेशा इस बात की खुल के तायद की गई है कि अगर पाकिस्तान की रियासत को कोई नहीं मानता, पाकिस्तान के एक आइन को कोई नहीं मानता, हमारे फौजी इदारों पे हमले करता है, पाकिस्तानियों पे हमले करता है, तो उसको किसी भी तरह पे किसी डायलॉग में एंगेज करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जब एपीसी हुई तो ये बात की गई कि ये लोग विलिंगली बात करना चाहते हैं, तो हमने पाकिस्तान की खातिर उस बात में भी हिमायत की कि चले पाकिस्तान की खातिर अगर डायलॉग करके मामला सुधरते हैं। लेकिन मेरे कायद दरगल ताउसन का बयान, खुला बयान आ चुका है कि क्या बताएं, कौम को खुल के बताएं। अगर कुछ नहीं कर सकते तो इन तालिबान के हाथ में पाकिस्तान दे दें, या फिर हम जुर्रत का मुजाहरा करें और इनके खिलाफ कार्रवाई करें। देखिए, कोई क्रिमिनल आदमी है, जुर्म करता है और दहशतगर्दी करता है, वो किसी तरह भी काबिले माफी नहीं है। और जहां तक की बात है चौधरी असलम साहब की, वो गैंग वॉर के खिलाफ भी कार्रवाई करते थे और गैंग वॉर के कुछ सरपरस्ती कुछ सिंध गवर्नमेंट के कुछ लोग हमेशा करते आए हैं और ये बात हमेशा हम रिकॉर्ड पे लेते हुए आए हैं। आपका मतलब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमन कमेटी की जो सरपरस्ती है वो करती रही है? देखा लियारी में जो ऑपरेशन करने चौधरी असलम साहब गए थे तो बाकायदा इनको सपोर्ट नहीं दी गई और रॉकेट लॉन्चर फायर किए गए। तो आपको लगता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीरियस नहीं है? जी तो मैं आप उसको किसी तरह भी तनाजुर में ले लें, वो आपकी मर्जी है। मैं कहता हूँ तालिबान के खिलाफ भी, दहशतगर्दों के खिलाफ भी इन्होंने कार्रवाई खुल के की थी और रोज कहीं ना कहीं टारगेटेड एक्शन करते थे और उसका रिजल्ट भी देते थे। अगर उनको सिक्योरिटी फराहम नहीं की गई तो इस बात की भी इंक्वायरी करनी चाहिए थी कि किसकी मंशा थी कि इनको सिक्योरिटी वापस ली जाए। जो अभी 2 मिनट पहले आपके प्रोग्राम में किसी आपने कहा कि इनको बम प्रूफ गाड़ी हटा ली गई थी, तो वो कौन से अनासिर थे, कौन लोग थे, उसको भी देखना चाहिए। क्या आप इसको टेकअप करेंगे? अगले सेशन में टेकअप करेंगे आप इसके खिलाफ? क्या हम आपसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? पाकिस्तान का एक निडर ऑफिसर था जिसकी हर पार्टी के लोग, हर आदमी इसकी तारीफ करता है क्योंकि इसने क्राइम पे कंट्रोल करने की कोशिश की और इस बात को साबित किया कि एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। जी अच्छा, मुझे फवाद चौधरी साहब की जानिब जाना है। जी गुडेल साहब, मुझे फवाद चौधरी साहब की जानिब जाना है। फवाद साहब, रशीद गुडेल साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है, सिंध हुकूमत जाहिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात कर रहे हैं, वो सरपरस्ती करती रही कुछ एलिमेंट्स की। पीपल अमन कमेटी की जो है वो लियारी में जो है ऑपरेशन में फुल सपोर्ट भी नहीं दी गई असलम साहब को। क्या कहेंगे, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि लियारी का ऑपरेशन जो है कामयाब हो? देखिए, हमारे यहाँ ये छोटी बात है, मैं नहीं समझता गैंग वॉर का तो ये ना किसी ने गैंग वॉर वालों, टीटीपी वालों ने मारा है, उन्होंने कहा है हमने मारा है। गैंग वॉर की जहाँ रशीद साहब बात कर रहे हैं, पूरे मुल्क को पता है गैंग वॉर कराची में जो है उसमें सबसे बड़ा भद्दे के शेर किधर जाते हैं। उन छोटी बातों में ना पड़े। बात इशू ये है कि पाकिस्तान में जो मामला है इस वक्त के पाकिस्तान, ये टीटीपी ने किया है, तहरीके तालिबान के ऊपर हमने एक स्ट्रेटजी बनानी है। मैं इस बात से थोड़ा मुत्तफिक नहीं हूँ। नवाज शरीफ साहब ने रीच आउट किया है अफगानिस्तान को उसकी पीपल्स पार्टी में और हमने जो है वो जनरली उसको वेलकम किया है। उन्होंने रीच आउट किया है इंडिया को, हम उसको वेलकम करते हैं। जो प्रॉब्लम है नवाज शरीफ साहब में और इमरान खान साहब में, उनका आइडियोलॉजिकल जो कंफ्यूजन है ना, वो एक प्रॉब्लम है। वो इसको क्लियरली पाकिस्तान को इस वॉर को अपनाने को तैयार नहीं। जब अमेरिका में होते हैं नवाज शरीफ साहब तो कहते हैं पाकिस्तान के इंटरनल प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने की जरूरत है। जब पाकिस्तान आते हैं तो कहते हैं जाता है अपने लोग हैं, ड्रोन हमलों की वजह से हो रहा है। ये जो कंफ्यूजन है ना इमरान खान साहब की और नवाज शरीफ साहब की, जो मुस्लिम लीग नून और पीटीआई में फिर सरायत कर जाती है,
وہ سب سے بڑا ہرڈل ہے اس وقت. باقی دیکھیں بلاول بھٹو صاحب نے تقریر کی, یہ اپوزیشن اویلیبل نہیں تھی نواز پیپلز پارٹی کو. بلاول صاحب نے یہ کہا قدم بڑھاؤ نواز شریف ہم تمہارے ساتھ ہیں, اور کہا قدم بڑھاؤ ان کو کہو ہمارا آئین مانے, اتحاد ڈالیں اور خون بہا دیں. اب یہ تین جو باتیں, جو تین کنڈیشنز بلاول بھٹو صاحب نے سیٹ کی, ان سے اختلاف کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے پورے پاکستان میں. کیا فواد چودھری صاحب آپ سے میرا یہ سوال ہے کہ جب آپ کی پارٹی حکومت میں تھی, یہ تینوں کنڈیشنز اگر آپ لگاتے, آپ یہ انشور کر سکتے تھے کہ وہ ان تینوں کنڈیشنز کو مانے, خون بہا, آئین کو مانے؟ آپ نے دیکھ لیا, آپ نے تو پارٹی نے ٹیسٹ کر کے بھی ان کو دیکھ لیا کہ کیا ملا آپ کو ان سے. سوات کا جب آپ نے کیا, سوات میں جب آپ نے امن قائم کیا, آپ نے بات کی ٹیررسٹ کے ساتھ, آپ نے بات کی تحریک طالبان کے ساتھ, وہاں پہ آپ نے بھی اپنی آپشنز ایگزاسٹ کرنے کے بعد آپ جو ہے وہ گئے آپریشن کی طرف. ملک صاحب آپ کو لگتا ہے جو یہ تینوں کنڈیشنز آئی ہیں, آپ نے بات کی ہے تو اس کا جواب تو لینا. آپ نے بات کی, بات یہ ہے میں نے آپ سے پہلے یہ کہا کہ جو لگژری اویلیبل ہے نواز شریف صاحب کو کہ ان کی اپوزیشن ان کے ساتھ پورا تعاون کرنے کو تیار ہے, یہ لگژری اویلیبل نہیں تھی پیپلز پارٹی. لگژری تو آپ کے ساتھ بھی اویلیبل تھی, آپریشن اسی لیے کنڈکٹ, ڈائیلاگ اسی لیے ہوا. نواز شریف صاحب اور عمران خان تو دونوں رائٹ ونگر سے لے کے لوگوں کو, آپ کا مطلب ہے کہ کوئی اسپیشل کوئی, اچھا فواد صاحب واضح کر دیں, فواد صاحب واضح کر دیں, یہ جو آپ بات کریں لگژری اویلیبل ہے, آپ کا ایگزیکٹلی کیا مطلب ہے؟ صرف اپوزیشن سے مطلب ہے, یا جو آپ الزامات لگاتے رہے ہیں عمران خان صاحب پہ, آپ کی پارٹی کی طرف سے بھی آتے رہے ہیں, بلاول بھٹو صاحب بھی بہت کھل کے اس کی جو ہے وہ بات کرتے رہے, کیا وضاحت کر دیں ذرا, لگژری سے کیا مطلب ہے؟ صرف اپوزیشن کا ساتھ ہونا ہے؟ اپوزیشن کا ساتھ ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہوگا کیا, مثلا اگر پیپلز پارٹی چلی جاتی ہے اگر ان کے خلاف آپریشن پہ, اور عمران خان اور نواز شریف صاحب سڑکوں پہ ہوتے تو کیا ہماری فوج لڑ سکتی تھی؟ وہاں نہیں لڑ سکتی تھی, ریپ اپارٹ ہو جاتی. تو اس وقت کیا ہو رہا ہے کہ اپوزیشن مکمل تعاون دے رہی ہے حکومت کو کہ آپ جو اقدام کریں ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور یہ تین کنڈیشن جن کے اوپر آپ نے اقدامات کریں, اس سے زیادہ اپوزیشن کیا تعاون کر سکتی ہے؟ ٹھیک ہے, اس سے زیادہ اپوزیشن کیا؟ دیکھیں یہ ان کا اپنا ایک پرسنل اوپینین ہے. ابھی ایک ہمارے کولیگ نے ابھی یہ کہا کہ اے پی سی کی کیا ضرورت ہے, کلیکٹیو تھنکنگ کی کیا ضرورت ہے, آپ اس پہ اوفینسو کریں اور اس کو بات کریں. دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کی کوئی ییلڈز نہ ہو رہے ہیں ریزلٹس, ایون ٹاکس کے ریزلٹس بھی ہوں گے. کوئی ایک گروپ یا دو یا تین تو نہیں ہے, وہاں 50-60 گروپس آپریٹ کر رہے ہیں, اس میں کئی مارجنلائز ہو جائیں گے, کئی ڈسکریج ہو جائیں گے, آپ ان کو سیپریٹ کریں گے, ریسٹ کو اوفینسو کریں گے. میں نے جیسے پہلے کہا اٹ از اے مکس سارٹ آف اسٹریٹجی. ہر ضلع میں گروپ بن گیا ہے نا, کیونکہ حکومت نے ریسیٹ کر دی جا رہی ہے اپنی پوزیشن. ماشاءاللہ حالات ایسے واقعات ہو رہے ہیں, پر پہلے سے کم ہو رہے تھے. یہ آج بہت بڑا واقعہ ہو گیا, اس سے ہمیں بڑا دکھ ہوا ہے. نہیں, مذاکرات کی پیشکش کے فوراً بعد ہمارے ایک بہت بہادر جنرل بھی جو ہیں وہ شہید کر دیے گئے, تو واحد واقعہ تو نہیں ہے ہو رہے ہیں, مگر پہلے تو بہت وائڈ سپریڈ تھے, بہت نمبر آف انسیڈنٹس بہت تھے. میں نہیں یہ کہہ رہا, میں کراچی میں دیکھیں گڈیل صاحب بیئر می آؤٹ کہ جی لوگوں نے کہنا شروع کر دیا تھا کہ آگے سے امن بہتر ہو رہا ہے, اور پھر رشید صاحب امن پہلے سے بہتر ہو رہا ہے کراچی میں, آن گراؤنڈ ریالٹی آپ سے جاننا چاہیں گے. پرویز صاحب کہہ رہے ہیں کہ پہلے سے بہتر ہو گیا. امن بہتر کی بات کرتے ہیں, کچھ تھوڑی بہت نظر آیا, لیکن بے گناہوں کو بھی بہت اٹھایا گیا. اور جہاں پہ کرمنل وارداتیں ہو رہی تھی, جہاں کرمنل لوگ تھے, جہاں پہ راکٹ لانچر کے حملے ہو رہے تھے, بنیر کواری کالونی, مچھر کالونی, کٹی پہاڑی, قائد آباد, مواج کوٹ, لیاری, وہاں پہ تو آج بھی وہی حالت ہے. بلکہ یہاں سے لوگوں کو اٹھا کے وہاں رکھا جاتا, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسی وہاں پہنچ بھی نہیں سکتی, سوائے چودھری اسلم صاحب کے کوئی جاتا بھی تھا, عام ایسے تو جانے کی ضرورت بھی نہیں. رشید صاحب آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گی. میری بات جی رشید صاحب آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ کارروائی کرنے کے لیے اگر چودھری اسلم صاحب اتنے نڈر اور بے باک آفیسر تھے تو ان کی سیکورٹی کیوں واپس لی گئی؟ اور یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ان کی سیکورٹی واپس کیوں لی گئی. فواد صاحب نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ یہ تو چیف جسٹس محمد چودھری صاحب کے جو آرڈرز تھے اس کے بعد ان کی سیکورٹی واپس لی گئی. اچھا گڈیل صاحب, سوال یہ بنتا ہے کہ اتنا بڑا مواد, جو بارودی مواد کس طرح آیا جی ان علاقوں میں جہاں چھپے ہوئے ہیں یہ مواد, وہاں پہ ٹارگیٹڈ آپریشن کیوں نہیں کیا جائے, وہاں سے برآمد کیوں نہیں کیا جائے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے, کراچی کو لوگ پوچھنا چاہتے ہیں. فواد صاحب کراچی کے لوگ سوال پوچھنا چاہتے ہیں کہ اتنا بارود جو موجود تھا, اس خلاف کیوں نہیں ٹارگیٹڈ آپریشن کیا گیا, اس کو ریکور کیوں نہیں کیا گیا, کس طرح سیٹنگ پروسیس ہے؟
टारगेटेड ऑपरेशन यहाँ तो हो रहा है, लेकिन एक जहाँ से बारूद आते हैं वहाँ पे टारगेटेड ऑपरेशन नहीं ना हो रहा। ये जो सारे लोग हैं, ये जो सारे खुदकश हमलावर है, ये यहाँ से जो बारूद इंपोर्ट होता है कराची में तो नहीं बनते कारखाने, कहाँ पे लगे हुए हैं? जहाँ से आता है वहाँ पे ऑपरेशन की जरूरत है। So basically, once again, we're saying all roads lead to Waziristan. Is that what we're saying? दुनिया की टेररिज्म की वहाँ लीड कर रही है, तो पाकिस्तान के टेररिज्म की कहाँ लीड? On that note, we're going to take a short break. We'll be right back. रात को ब्रश करना जरूरी है, रात भर दांतों के बीच खाना। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बात से बात। नुसरत जावेद साहब की जानिब जाऊंगी। नुसरत साहब, आपसे ये पूछना चाहूंगी कि इस वक्त रशीद गुडेल साहब हमारे साथ लाइन पे, नुसरत जावेद साहब कुछ ही देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे। रशीद साहब, जिस तरह ये बात की जा रही है कि इनकी प्रॉपर रेकी की गई, रेकी के बाद जो है वो इस तरह सुसाइड, या अभी तो पता नहीं चल रहा एग्जैक्टली कि क्या जो है वो नेचर ऑफ दिस अटैक, व्हाट द नेचर ऑफ दिस अटैक वाज, ये आपसे पूछना चाहूंगी कि जिस तरह रेकी की गई, इससे क्या ये वाजे होता है, क्योंकि रूट भी कहा जाता है ये रोज बदलते थे, आज ये भी पता था कौन से रूट से जाएंगे, ये भी पता था कि बॉम्ब प्रूफ व्हीकल नहीं है, तो इससे ये हम कह सकते हैं कि जो पुलिस में जो काली भेड़ें जो जिनकी बात की जाती है वो मौजूद हैं, क्या हम बात कर सकते हैं इस बारे में? बिल्कुल जी, रेकी करने वाले अगर रूट को तब्दील कर रहा है तो उसकी रेकी कैसे होगी? सपोज करो कि आज मैं राइट हैंड साइड पे जाके अपनी मंजिल पे पहुंचता हूँ, कल लेफ्ट हैंड साइड पे आता हूँ, परसों सीधा जाता हूँ, तो अगर मैं रूट रोज बदली कर रहा हूँ और इसी जगह से कुछ चंद गज पहले एक सिटी गवर्नमेंट के ऑफिसर थे, उन पे भी अटैक हुआ था कुछ दिनों पहले, शायद रमजान में हुआ था या रमजान से पहले हुआ था। इन पे ही रमजान में भी अटैक हुआ था, रमजान में भी इन पे ही भी एक ऑफिस सिटी गवर्नमेंट के ऑफिसर थे, उन पे भी हमला हुआ था। तो ये रूट तो पता था कि इस रूट पे रेकी जल्दी हो रही है, या कुछ यहाँ पे लोग रहते हैं इन कच्ची आबादियों में कहीं रहते हैं, या वो लियारी एक्सप्रेसवे को रास्ता इस्तेमाल करते हैं, लियारी एक्सप्रेसवे के रास्ते पे लोग मशकूक लोग अक्सर नजर आते हैं। तो ये इन सबको अगर मालूम था, तो अगर रूट चेंज कर रहा है तो ये मालूम किसी को नहीं होगा सिवाय उनके जो उनसे राब्ते में थे, या फिर ये समझ लें कि वो दिस इज एन इनसाइड जॉब, ये हम कह सकते हैं दिस कैन बी एन इनसाइड जॉब। दहशतगर्द इतने मुनज़्ज़म है कि जहां चाहते हैं अपना टारगेट अचीव कर लेते हैं। तो वो टारगेटेड ऑपरेशन जो कराची में हो रहा है वो मासूम लोगों के खिलाफ ही हुआ ना, जहाँ पे रॉकेट लॉन्चर गिरते हैं, आज भी ऑपरेशन वहां नहीं हो रहा। वो बाज मखसूस नाम बताए मैंने आपको जगहों के, वहाँ आज भी सिवाय चौधरी असलम के इस जगह पे कोई जाता ही नहीं था। ठीक है गुडियल साहब, नुसरत जावेद साहब की जानिब। नुसरत साहब, 2013 में 160 से ज्यादा पुलिस एहलकार जो है वो शहीद हुए। 9 जनवरी से अभी तक, आज 9 जनवरी है, अगर जनवरी तक देख लें तो 11 पुलिस एहलकार जो है सिर्फ कराची में जो है वो शहीद हो चुके हैं। उसके बाद जो डेथ टोल है इस वक्त डबल डिजिट्स में जा रहा है ऑपरेशन के बावजूद, और ये कहा जा रहा है कि 13,000 लोग अरेस्ट हो चुके हैं। थर्ड और डिसाइसिव फेज में ये ऑपरेशन पहुंच चुका है। तो क्या ये आई वॉश है? क्या लोगों की आंखों में धूल झोंक रहे हैं कि कुछ अचीव नहीं हो रहा है इस ऑपरेशन से? ये क्या आई वॉश है? क्या आप समझे, क्या कहेंगे? देखिए, हम बुनियादी सवाल को भी नहीं समझ पा रहे हैं, और अनफॉर्चुनेटली ज्यादातर लोग जब इस मौजू पे बात करते हैं तो अपना अपना पॉलिटिकल एंगल और पॉइंट स्कोरिंग देते हैं। बराए मेहरबानी मेरी आपसे इल्तिजा है कि बड़ी जुर्रत और हिम्मत के साथ अब ये बात हम लोग जो है इसका एतराफ कर लें कि एक तरफ एक कमजोर रियासत है जिसमें अपनी रिट को, अपनी ताकत को बहाल करने की, उस्तवार करने की दिल बाकी नहीं रही। दूसरी तरफ एक डेडिकेटेड ग्रुप है जो एक मिशन के साथ काम कर रहा है। दे आर फार मोर इंस्पायर्ड, फार मोर मोबिलाइज्ड, और चूंकि वो ड्रिवन है, वो एक कन्विक्शन बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं, उनकी कन्विक्शन बहुत ज्यादा है। द रेस्ट इज मैटर ऑफ डिटेल्स। जिस दिन आपकी रियासत जो है फुल्ली तौर पर ये तय कर लेगी कि रेन और शाइन वी हैव टू फेस इट, तो आप ये देखेंगी कि यही स्टोरी जो है ये पैराडाइम शिफ्ट हो जाएगी। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ये सारे का सारा किस्सा जो है इसको पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की नजर कर दिया गया है। एक रियासत है, रियासत का एक शहर है, वहाँ पे एक डेडिकेटेड एलिमेंट्स हैं, और चूंकि वो एक मिशन के लिए ड्रिवन होकर अपने कॉज पे लगे हुए हैं, हमें रियासत के अंदर वो ड्राइव, वो मोटिवेशन नजर नहीं आ रही। जब तक वो नहीं नजर आएगी
ہم باقی ڈیٹیلز میں الجھے رہیں گے کہ کیا ہوا. نصیر صاحب پرویز جان جاؤں گی, ریاست میں وہ ول ونس اگین انہوں نے کہا ول نہیں نظر آ رہی, اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈسپائٹ دا آپریشن گوئنگ انٹو اٹس تھرڈ ڈیسائسو فیز ابھی بھی ڈبل ڈیجٹس میں جو ہے وہ ہمیں ڈیتھ ٹول روز کا جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں. دیکھیں جب آدمی کے ارد گرد گھیرا تنگ ہوتا ہے نا جی, جو وہ سمجھتا ہے ولنریبل ہوتا جاتا ہے, وہ ریئیکٹ بھی بہت کرتا ہے, تو اس میں وہ ڈیسپریشن بھی آ جاتی ہے. لیکن یہ تو انہوں نے پہلے سے کہا تھا کہ ہم جو ہیں اس سے زیادہ تحریک طالبان کی بات کر رہی ہیں, وکیم اللہ محسود کے بعد انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم پاورفل, اب اس سے بھی پاورفل جو ہے وہ اٹیکس کریں گے, وی ول کم بیک اسٹرانگر دین ایور. نہیں, بیکاز دے فیل نا کہ وہ تھریٹ زیادہ ہوگی, اس طرف سے اوفینسو ہو گیا, وہ ان کے قریب پہنچ چکے ہیں فورسز, یا شاید وہ زیادہ اتنے جو ہے خود اتنے طاقتور ہو چکے ہیں. نہیں, اتنے طاقتور نہیں, اور یہ ڈیسپریشن کی بھی سٹیج ہو سکتی ہے. طاقتور تو علیحدہ ہے, مگر ڈیسپریشن اور چاروں طرف سے گھیرا ہے. ول والی میرے بھائی نے کہا, ول ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے دھماکے اٹامک ایکسپلوژن کر دیا جب قوم کے لیے ضروری تھا. مطلب وی ہیو اے ریکارڈ, ہم نے بہت سارے آپ کے سامنے کرائم کنٹرول. اس وقت جو کہا جا رہا ہے نواز شریف صاحب اس کا بہت جو ہے وہ اس کو نوٹس میں ان کے ہے, مانیٹر کر رہے ہیں اس کو پراپرلی. لیکن اس میں بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہوں گی جو مجھے اور آپ کو نہیں پتا ہوگا, میرے بھائی کو بھی نہیں پتا ہوگا. تو یہ چیزیں ویل تھاٹ آف, یہ سیکیورٹی پہ بہت پرائرٹی دی جا رہی ہے. بٹ یو تھنک the time has come کہ اب ڈائیلاگ سے آگے ہمیں جانا ہے. اب قوم ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جی ریئل ریزلٹس جو ہیں وہ سامنے آنے چاہیے. آج ہم نے آج ہمارے ایک بہت جو نڈر پولیس آفیسر تھے انہیں اب شہید کر دیا گیا. آئے دن پاکستان میں ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ پولیس اہلکار, ہمارے آرمی کے جوان جو ہیں وہ جامع شہادت جو ہے نوش فرماتے ہیں. لیکن ہماری حکومت سے جب ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں, تو آئے دن یہ بات ہوتی ہے کہ ہم ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں, ڈائیلاگ کی طرف جو ہے وہ کہا جاتا ہے. لیکن آج ہم نے جتنی پولیٹیکل پارٹی سے اپنی بات کی, متحدہ قومی موومنٹ, پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نواز, اس میں اب یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید ڈائیلاگ کی آپشن جو ہے وہ ایگزاسٹ ہو چکی ہے. اینڈ مے بی اٹ از ٹائم ٹو موو آن اینڈ تھنک آف دا نیکسٹ فیز. یہ نیکسٹ فیز کب آتا ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا, لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ پاکستان کو اپنے حفاظت میں رکھے. اس امید پہ ماریہ ذوالفقار خان اور بات سے بات کی ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.